السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر ہیئر، ثقافت کلیکشن پر موجود ہیں۔ یہاں پر شیفون کا نیا ڈیزائن لانچ ہوا ہے، امبرائڈ فرنٹ ہے اس کا، سیکوینٹ ٹچنگ کے ساتھ ہے، اچھا خوبصورت اسٹیچنگ اسٹائل دیا ہوا ہے اس کا۔ شیفون کا امبرائڈ اور ریڈی دوپٹہ ہے، پلو اس کے آرگینزا کے امبرائڈ، یہ جو ہے نا 3500 کا ہے، ٹھیک ہے، ایک یہ ہے، یہ 3700 کا ہے۔